پر غم نے گزارے رات دن اپنے، اسی امید پر غم نے، کسی دن سو جمال روئے زوا ہم کچھ دعائیاں کلمات سہرے کی شکل میں شاعر اسلام محترم المقام حضرت حافظ بخاری زکاء اللہ المعروف چمن غزالی صاحب قبلہ کے شادی کے موقع پر نظر کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائے۔ بسی ہے رحمت پروردگار سہرے میں، بسی ہے رحمت پروردگار سہرے میں، در نبی سے آئی بہار سہرے میں، بسی ہے رحمت پروردگار سہرے میں، در نبی سے ہے آئی بہار سہرے میں، بوقت عقد نکاح یوں لگا زکاء اللہ، بوقت عقد نکاح یوں لگا زکاء اللہ، ہو جیسے بیٹھا کوئی تاجدار سہرے، وہ جیسے بیٹھا کوئی تاجدار سہرے میں، وہ جیسے بیٹھا کوئی تاجدار سہرے میں، اگر نکاح شریعت کے دائرے میں ہو، اگر نکاح شریعت کے دائرے میں ہو تو دولہ کیوں نہ لگے باوقار سہرے میں، تو دولہ کیوں نہ لگے باوقار سہرے میں، بسی ہے رحمت پروردگار سہرے میں، در نبی سے ہے آئی بہار سہرے میں، کرم ہے سید سرکار اعلی حضرت کا، کرم ہے سید سرکار اعلی حضرت کا، ہے فیض شیر نپال جلوہ بار سہرے میں، بوقت عقد نکاح یوں لگا زکاء اللہ، جیسے بیٹھا کوئی تاجدار سہرے میں، بہشت فکر سے لایا ہے بوند کر گوہر، بہشت فکر سے لایا ہے بوند کر گوہر، مہک رہا ہے جو چاہت کہار سہرے میں، بسی ہے رحمت پروردگار سہرے میں، در نبی سے آئی بہار سہرے میں۔